आय सदा आय सदा तुर्वत्स सकीना की मेरे भैया आय सदा आय सदा तुर्वत्स सकीना की मेरे भैया आय सदा आय सदा तुर्वत्स सकीना की मेरे भैया आय सदा तुर्वत्स सकीना की मेरे भैया चादर भी ले जाओ मदीने को बूंदे भी ले जाओ मदीने को आय सदा आय सदा अब न मदीना वापस जाएगी हाय दुखिया आय सदा चादर एक दिन और आय सदा चादर भी ले जाओ मदीने को बूंदे भी ले जाओ मदीने को आय सदा बुंदे मेरी सोगरा को पहनाना चादर मेरी खाहर के सर करना कहना सकीना मर गए जिंदा में मेरी बहना कहना सकीना मर गए जिंदा में चादर भी ले जाओ मदीने को बूंदे भी ले जाओ मदीने को आय सदा अहले वतान पूछेंगे सकीना को अहले वतान तड़पेंगे सकीना को क्या करूं मैं किस्मत में न लिखा था घर मेरा क्या करूं मैं किस्मत में न लिखा था घर मेरा चादर भी ले जाओ मदीने को बूंदे भी ले जाओ मदीने को आय सदा मैं शिमर से कह
کہتی رہی بھیا والی میری مجھے کب لوٹائے گا. میں شمر سے کہتی رہی بھیا والی میری مجھے کب لوٹائے گا. بعد قضا ظالم نے لوٹایا گوشت, بعد قضا ظالم نے لوٹایا گوشت. چادر بھی لے جاؤ مدینے کو, بندے بھی لے جاؤ مدینے کو. آئی صدا
یا خدا میری بہن کیسے رہے گی تنہا، اے پھوپھی میری بہن سا تیرے زندہ کریں گے ذات، جہاں جہاں ذات ہے خاص طور سے نوا پیش کرنا ذات، دس محرم سے ستم اس پہ عجب ٹوٹا ہے، نیلے رخ سار ہے اور تن پہ پھٹا کرتا ہے، دل یہ کہتا ہے کہ معصومہ نے کیا کی ہے خطا، دل دل یہ کہتا ہے کہ معصومہ نے کیا کی خطا، اے پھوپھی میری بہن سا تیرے زندہ عالم ہے، قید اور ملاحظہ کریں گے حضرات کی چار سالہ بچی کو ساتویں زندان میں کس طرح سے قید کیا، خیال تھا ملاحظہ کریں گے، جہاں جہاں بھی آزاد ہے میں بیاں کیسے کروں سا تُوے زندان کا حال، زور سے بولنا مشکل ہے وہ ہے اتنی نڈھا، میں بیاں کیسے کروں سا تُوے زندہ حال، زور سے بولنا مشکل ہے وہ ہے اتنی نڈھال، ہر طرف سے فؤاد روکا وہاں ہے ہر طرف سے فؤاد روکا وہاں ہے پہرا، اے پھوپھی میری بہن سا تیرے زندان میں ہے، ملاحظہ کریں گے حضرات ہمارا چوتھا امام کتنا بے قص کتنا مجبور کی چار سالہ بچی کا چار سالہ بچی کو جنازہ حضرت ساتویں زندان میں چھوڑ کے آتا، ملاحظہ کریں گے حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں، تنہا رہنے
کو کسی طرح وہ تیار نہ تھی، مجھ سے ہرگز نہ جدا ہوتی تھی مجھتے میری۔ تنہا رہنے کو کسی طرح وہ تیار نہ تھی، مجھ سے ہرگز نہ جدا ہوتی تھی مجھتے میری۔ میں بادے ہاتھوں سے در پہ اسے چھوڑ دیا، ملاحظہ کریں گے چوتھے امام کی مجبوریاں جہاں جہاں جاتا ہے بطور خاص، میں بادے ہاتھوں سے اس در پہ اسے چھوڑ دیا، اے پوپی میری بہن سا تیرے زندہ حال میں ہے۔ میں جہاں چھوڑ کے آیا ہوں وہیں ہوگی پڑی، ایک گوشے میں کہیں ہوگی وہ سہمی سہمی۔ میں جہاں چھوڑ کے آیا ہوں وہیں ہوگی پڑی، ایک گوشے میں کہیں ہوگی وہ سہمی سہمی۔ کیا پوپی جا جائے گا اسے زندہ، کیا پوپی جا میرا جائے گا اسے زندہ، اے پوپی میری بہن ساتھ وے زندہ حال میں ہے۔ اور ملاحظہ کریں حضرات کی چار سالہ بچی پہ کیا کیا ظلم ڈھائے گئے حضرات زندان شام میں، ملاحظہ کریں حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں بطور خاص۔ ایسا زندہ ہے اگر بولنا بھی چاہتی ہے، ہم جہاں ہیں وہاں آواز نہیں آتی ہے۔
ایسا زندہ ہے اگر بولنا بھی چاہتی ہے، ہم جہاں ہیں وہاں آواز نہیں آتی ہے۔ اکیلا رکھا ظالموں نے میری خواہر کو اکیلا رکھا، پوپی میں ہی بہن سا تیوے زندہ عالم ہے۔ اور نوحے کا آخری بن جہاں جہاں ذات ہے ملاحظہ کریں گے ذات، ایک دن نامہ سے وہ کہنے لگی خواستہ جی گئے، اب دعا مانگو کی مر جائے بہن یہ دکھ ہے۔ ایک دن آمہ سے وہ کہنے لگی خواستہ جی گئے، اب دعا مانگو کی مر جائے بہن یہ دکھ ہے۔ وہ کیسے زندہ میں ابھی تک ہے، وہ کیسے زندہ میں بھی حیرت میں ابھی تک ہے، وہ کیسے زندہ پوپی میں ہی بہن سا تیوے زندہ میں۔ اور مکے کا بندی ملاحظہ کریں گا ذات، جہاں جہاں ذات ہے اے مبارک تو قلم روک بیان نہ کر، لگ رہا ہے کہیں روتی ہے رباب موسیٰ۔ اے مبارک تو قلم روک بیان نہ کر، لگ رہا ہے کہیں روتی ہے رباب موسیٰ۔ آج بھی ہے عابد کی
फूफी मेरी बहन सा तुवे जिंदान में है दोस्तों और पढ़ा डूबा हुआ मतलब है कुतिया बयान कर रही थी इस्लाम आप कबाब फरमा रहे थे दुआएं दे रहे थे मैं गुजारिश कर रहा हूँ उस